अहम तरीन खबर से आपको आगाह करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से पाकिस्तान पर भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रुपों के हमलों की मनसूबाबंदी और मुसलसल इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। इससे पहले भी सिक्योरिटी फोर्सेस वाज़ेह कर चुकी हैं कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करती आई है। इसके दर्जनों एविडेंस भी मीडिया के सामने और इंटरनेशनली भी रखे जा चुके हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से पाकिस्तान पर भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रुपों के हमलों की मनसूबाबंदी और मुसलसल इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। तमाम कमांडर्स जंग के बदलते किरदार के मुताबिक मल्टी डोमेन ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर तेज़ी से अमल करें। खत्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम तालिबान के ज़ेर तसल्लुत ज़मीन पर भारतीय प्रॉक्सीज़ की रोकथाम से मशरूत है, जबकि शहदा की लाजवाल कुर्बानियाँ हमेशा पाकिस्तान की सलामती, इत्तेहाद, इस्तिकामत की बुनियाद रहेंगी। अपडेट आपको कर रहे हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जबकि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से पाकिस्तान पर भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रुपों के हमलों की मनसूबाबंदी और मुसलसल इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और पाकिस्तान ने तमाम तर शरपसंद अनासर को ये वाज़ेह पैगाम दिया है कि पाकिस्तान अपनी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं करेगा। और अज़्म इस्तेहकाम के तहत हम ये देख चुके हैं कि पहले ही तवातुर के साथ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है और दहशतगर्दों का कला कमा किया जा रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जबकि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से पाकिस्तान पर भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रुपों के हमलों की मनसूबाबंदी और मुसलसल इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। और हम ये देख रहे हैं कि जब से तालिबान 2.0 की हुकूमत आई है, सिक्योरिटी के एतबार से भी नए चैलेंजेस इमर्ज्ड हो रहे हैं और जो एक मिलिटेंसी का मसला रहा है, रेफ्यूजी मूवमेंट रही है, पाकिस्तान ने अब इस पर भी रिस्पॉन्ड किया है। और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जबकि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से पाकिस्तान पर भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रुपों के हमलों की मनसूबाबंदी और मुसलसल इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश भी की है कि इन सारे मामलात को डिप्लोमेसी के ज़रिए और डायलॉग्स के ज़रिए हल किया जा सके, लेकिन अफगान तालिबान रजीम की जानिब से यकीन दहानी तो बार बार करवाई जाती है, लेकिन उस पर अमली इक़दामात नहीं किए जाते और पाकिस्तान इस हवाले से डोजियर्स भी भेज चुका है। लेकिन उसके बावजूद भी जो इन्फिल्ट्रेशन है उसका सिलसिला बॉर्डर डिस्प्यूट्स के थ्रू जारी रहता है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जबकि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से पाकिस्तान पर भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रुपों के हमलों की मनसूबाबंदी और मुसलसल इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। तमाम कमांडर्स जंग के बदलते किरदार के मुताबिक मल्टी डोमेन ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर तेज़ी से अमल करें। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। खित्ते में पायदार अमन इस्तेहकाम अफगान तालिबान के ज़ेर तसल्लुत ज़मीन पर भारतीय प्रॉक्सीज़ की रोकथाम से मशरूत है, जबकि शहदा की लाजवाल कुर्बानियाँ हमेशा पाकिस्तान की सलामती, इत्तेहाद और इस्तिकामत की बुनियाद रहेंगी। पाकिस्तान ने बार बार ये बावर करवाया और ये मैसेजिंग भी की है कि किसी और के हाथों ख़ुद को इस्तेमाल ना होने दें और अफगान तालिबान ने भी यकीन दहानियाँ करवाई हैं और इस बात पर भी कंसेंसस हुए थे कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। लेकिन बारहा मुतनब्बे करने के बावजूद भी हमने देखा कि अफगान तालिबान की जो इन्फिल्ट्रेशन है उसका सिलसिला जारी रहा और पाकिस्तान में दहशतगर्दी में भी एक सर्ज आया, जिसके तहत अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के तहत दहशतगर्दों का कला कमा किया जा चुका है। अब तक कई दहशतगर्दों को जहानुम वासिल किया जा चुका है, इसके अलावा कई को गिरफ्तार भी किया गया, उन्हें हिरासत में भी लिया गया और अब हम ये देख रहे हैं कि इसमें मजीद भी पेशरफ्त हुई है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की
زیر صدارت 276ویں کور کمانڈر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جبکہ کور کمانڈر کانفرنس نے افغان طالبان رجیم کے زیر تسلط علاقوں سے پاکستان پر بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد گروپوں کے حملوں کی منصوبہ بندی اور مسلسل استعمال پر شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور بھارت مسلسل اپنی پراکسیز کے ذریعے پاکستان میں انفلٹریشن کرنے کی بھی کوشش کرتا رہا ہے، اور اس سلسلے میں افغانستان سوئل کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اپڈیٹ آپ کو کرتے چلیں ایک بار پھر کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی زیر صدارت 276ویں کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ہدایت کی ہے کہ تمام کمانڈرز جنگ کے بدلتے کردار کے مطابق ملٹی ڈومین ٹرانسفارمیشن پلان پر تیزی سے عمل کریں۔ فیلڈ مارشل نے دو ٹوک پیغام دیا ہے کہ پاکستان کی خود مختاری اور قومی مفادات کا ہر قیمت پر تحفظ یقینی بنایا جائے۔ کور کمانڈرز کا کہنا تھا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف اپنے عوام کے تحفظ اور دفاع کا مکمل حق رکھتا ہے۔ فورم کا کہنا تھا کہ خطے میں پائیدار امن و استحکام افغان طالبان کے زیر تسلط زمین پر بھارتی پراکسیز کی روک تھام سے مشروط ہے۔ شہداء کی لازوال قربانیاں ہمیشہ پاکستان کی سلامتی، اتحاد اور استقامت کی بنیاد رہیں گی۔ افواج پاکستان دہشت گردی کے خلاف انٹیلیجنس کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ اپڈیٹ آپ کو کریں ہیں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی زیر صدارت 276ویں کور کمانڈر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ہدایت کی ہے کہ تمام کمانڈرز جنگ کے بدلتے کردار کے مطابق ملٹی ڈومین ٹرانسفارمیشن پلان پر تیزی سے عمل کریں۔ فیلڈ مارشل نے دو ٹوک پیغام دیا ہے کہ پاکستان کی خود مختاری اور قومی مفادات کا ہر قیمت پر تحفظ یقینی بنایا جائے گا۔ کور کمانڈرز کا کہنا تھا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف اپنے عوام کے تحفظ اور دفاع کا مکمل حق رکھتا ہے۔ فورم کا کہنا تھا کہ خطے میں پائیدار امن و استحکام افغان طالبان کے زیر تسلط زمین پر بھارتی پراکسیز کی روک تھام سے مشروط ہے۔ شہداء کی لازوال قربانیاں ہمیشہ پاکستان کی سلامتی، اتحاد اور استقامت کی بنیاد رہیں گی۔ یہاں پر آپ کو اہم خبر سے متعلق اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی زیر سربراہی 276ویں کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ہدایت کی کہ تمام کمانڈرز جنگ کے بدلتے کردار کے مطابق ملٹی ڈومین ٹرانسفارمیشن پلان پر تیزی سے عمل کریں۔ فیلڈ مارشل نے دو ٹوک پیغام دیا کہ پاکستان کی خود مختاری اور قومی مفادات کا ہر قیمت پر تحفظ یقینی بنایا جائے۔ کور کمانڈرز نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف اپنے عوام کے تحفظ اور دفاع کا مکمل حق رکھتا ہے۔ فورم نے کہا کہ خطے میں پائیدار امن و استحکام افغان طالبان کے زیر تسلط زمین پر بھارتی پراکسیوں کی روک تھام سے مشروط ہے۔ شہداء کی لازوال قربانیاں ہمیشہ پاکستان کی سلامتی، اتحاد اور استقامت کی بنیاد رہیں گی۔ افواج پاکستان دہشت گردی کے خلاف انٹیلیجنس بنیاد پر کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ اہم خبر سے متعلق آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے آپ کو یہاں پر یہ بتائیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی زیر سربراہی 276ویں کور کمانڈرز کانفرنس منعقد ہوئی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ہدایت کی کہ تمام کمانڈرز جنگ کے بدلتے کردار کے مطابق ملٹی ڈومین ٹرانسفارمیشن پلان پر تیزی سے عمل کریں۔ فیلڈ مارشل نے دو ٹوک پیغام دیا کہ پاکستان کی خود مختاری اور قومی مفادات کا ہر قیمت پر تحفظ یقینی بنایا جائے۔ کور کمانڈرز نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف اپنے عوام کے تحفظ اور دفاع کا مکمل حق رکھتا ہے۔ فورم نے کہا کہ خطے میں پائیدار امن و استحکام افغان طالبان کے زیر تسلط زمین پر بھارتی پراکسیوں کی روک تھام سے مشروط ہے۔ شہداء کی لازوال قربانیاں ہمیشہ پاکستان کی سلامتی، اتحاد اور استقامت کی بنیاد رہیں گی۔ افواج پاکستان دہشت گردی کے خلاف انٹیلیجنس بنیاد پر کارروائیاں جاری رکھیں گی۔ اس کا عہد کیا گیا۔ اہم کور کمانڈرز کانفرنس تھی جس میں پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی سے متعلق اہم بات چیت کی گئی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی زیر سربراہی 276ویں کور کمانڈرز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے اس موقع پر ہدایت دی کہ تمام کمانڈرز جنگ کے بدلتے کردار کے مطابق ملٹی ڈومین ٹرانسفارمیشن پلان پر تیزی سے عمل کریں۔ فیلڈ مارشل نے دو ٹوک پیغام دیا کہ پاکستان کی خود مختاری اور قومی مفادات کا ہر قیمت پر تحفظ یقینی بنایا جائے۔ کور کمانڈرز نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف اپنے عوام کے تحفظ اور دفاع کا حق مکمل رکھتا ہے۔ فورم نے کہا کہ خطے میں پائیدار امن و استحکام افغان طالبان کے زیر تسلط زمین پر بھارتی پراکسیوں کی روک تھام سے مشروط ہے۔ شہداء کی لازوال قربانیاں ہمیشہ پاکستان کی سلامتی، اتحاد اور استقامت کی بنیاد رہیں گی۔ افواج پاکستان دہشت گردی کے خلاف انٹیلیجنس بنیاد پر کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ اہم خبر سے متعلق آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ کور کمانڈرز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، اس میں اہم گفتگو ہوئی ہے، اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ہدایت کی ہے کہ تمام
تمام کمانڈرز جنگ کے بدلتے کردار کے مطابق ملٹی ڈومین ٹرانسفارمیشن پلان پر تیزی سے عمل کریں۔ فیلڈ مارشل نے دو ٹوک پیغام دیا کہ پاکستان کی خود مختاری اور قومی مفادات کو ہر قیمت پر تحفظ دیا جائے۔ کور کمانڈرز نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف اپنے عوام کے تحفظ اور دفاع کا مکمل حق رکھتا ہے۔